فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تمام تعریف اس ذات کی ہے کہ جس کی رحمت سارے جہانوں کو ڈھانپے ہوئے ہو، ساری تعریف اس ذات کی ہے کہ جس نے اپنی رحمت سے ہمیں اسلام کی توفیق دی، ساری تعریف اس ذات کی ہے کہ جس نے اپنی خاص رحمت سے ہمیں توحید کی نعمت سے نوازا، اس دنیا میں جہاں بھی ہم نظر دوڑائیں ہمیں ہر طرف اللہ کی رحمت ہی کار فرما نظر آتی، جو ہے یہ اس کی رحمت ہی ہے، اور اس نے اپنے کلام کی ابتدا بھی الرحمن اور الرحیم کی صفات سے کی. یہ رب کی صفت رحمت الرحمن اور الرحیم، لفظ الرحمن قرآن میں 57 مرتبہ اور لفظ الرحیم 114 مرتبہ ذکر ہوا. رحمان کا کیا مطلب؟ کہ ایسی ذات کہ جس کی رحمت نے ہر چیز کو ڈھانپا ہوا ہے، کوئی چیز اس کی رحمت سے باہر نہیں ہے. اس کے پسندیدہ تو اس کی رحمت میں ہیں ہی، اس کے دشمن، اس کے اگینسٹ چلنے والے، اس کے منکر، اس کے خلاف لوگوں کو تبلیغ کرنے والے، الرحمن، اس کی رحمت، یہ جو صفت رحمان ہے اس نے اپنوں کو بھی، پرائیوں کو بھی، اپنے من پسند کو بھی اور جو اسے پسند نہیں ان کو بھی، لفظ رحمان سبوں کو ڈھانپا ہوا ہے. جو کافروں کو آج رزق مل رہا ہے، ان کو عزتیں مل رہی ہیں، ان کو فتوحات مل رہی ہیں، ان کو ترقیاں مل رہی ہیں، یہ لفظ رحمان کی وجہ سے. الرحمن علی العرش استوا، اور پھر رحمان نے یہ ساری دنیا بنائی جن میں اچھے بھی تھے برے بھی تھے، اس کے چہیتے بھی تھے، اس کے یوں کہنے کے ناپسندیدہ بھی تھے، اپنے پرائے اچھے برے سب تھے. اللہ نے یہ ساری دنیا بنا کر ان کے معاملات چلا کر اس کو جو ہے آن دا وے کر کے اللہ رب العالمین خود جو ہے وہ عرش پر مستوی ہو گئے. اور الرحیم، وہ رحمان ہے اور رحیم ہے. رحیم کون ہے؟ رحیم وکان بالمؤمنین رحیما، اللہ رب العالمین جو لفظ رحیمیت، جو صفت رحیمیت ہے یہ صرف اس کے اپنے خاص بندوں کے ساتھ. رحمان وہ سب کے ساتھ اور رحیم صرف اپنوں کے ساتھ. اور اس کی رحمت کتنی ہے، اس کی رحمت کی وسعت کتنی ہے؟ قرآن کہتا ہے وَرَحْمَتِ وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، لوگوں میری رحمت اتنی وسیع ہے کہ اس دنیا میں
جو بھی چیز ہے، جو بھی ذات ہے، جو بھی شخص ہے، اس ہر ایک کو میری رحمت نے ڈھانپا ہوا ہے. وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، اس جہان میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں جہاں اللہ کی رحمت نہ ہو. لیکن یہ خاص کن کے لیے ہوگی؟ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ، یہ خاص ان لوگوں کے لیے ہے جو تقوی والی زندگی گزارتے ہیں، ان کے ساتھ خاص رحمت ہوتی ہے. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، اور وہ زکوٰۃ دیتے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ، اور ہماری آیات پر دل و جان سے ایمان لاتے ہیں. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا، انبیاء، صحابہ، صلحاء، اتقیاء، یہ تو اپنی جگہ پر نا، ایسے بھی تو لوگ ہوتے ہیں نا جو ساری زندگی برائی کے اندر گزاری، ساری زندگی گناہ کے اندر گزاری، ساری زندگی جو ہے وہ اللہ رب العالمین کی مخالفت کے اندر گزاری. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے وہ لوگوں جنہوں نے اپنی زانوں پر ظلم کیے. لا تقنطوا من رحمت اللہ، جس وقت تک تمہاری سانس چل رہی ہے رب کی رحمت سے نا امید مت ہونا. کسی انسان کے دل میں کبھی یہ بات نہیں آنی چاہیے کہ یار کیا میرے لیے بھی اللہ رب العالمین کی رحمت اور بخشش اور مغفرت ممکن ہے. سوال نہیں آنا چاہیے. ہر ایک کے لیے جو گناہگار ہے اللہ رب العالمین کی رحمت موجود، اور اس کی رحمت کتنی بڑی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان للہ مئت رحمہ، اللہ کی رحمت کے 100 حصے ہیں، اس کی 100 رحمتیں ہیں. اور یہ پوری دنیا میں جو سلسلے چل رہے ہیں نا، انزل منہا رحمتا واحدۃ، اللہ نے اس دنیا میں صرف ایک رحمت ابھی اتاری، اور وہ رحمت بین الجن والانس والبہائم والحوام، وہ انسان ہوں، وہ جانور ہوں، وہ جن ہوں، وہ ٹھوئے اور سانپ ہوں، یہ جتنی اللہ کی ایک رحمت ہے نا، اللہ نے سب کے اندر یہ ایک رحمت تقسیم کی ہوئی. اور اس کا نتیجہ کیا ہے؟ فبیہا یتعاطفون وبیہا یتراحمون، اسی کی وجہ سے وحشی درندے بھی اس رحمت کی وجہ سے اپنے بچوں کے اوپر شفقت کرتے ہیں. حالانکہ ان کے سامنے جو چیز آئے وہ اس کو چیرنا پھاڑنا ان کی فطرت ہے، لیکن وہ اس ایک رحمت کا اثر ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ رحمت اور شفقت کرتے ہیں. انسان تو پھر انسان ہوا نا، وہ تو پھر اشرف المخلوقات ہوا نا. اللہ اکبر. اور اس رحمت کے اندر پاور کتنی ہے، اس رحمت کے اندر طاقت کتنی ہے، اس رحمت کے اندر تاثیر کتنی ہے. اللہ اکبر. اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے نا، انسان بس اوقات کوئی چیز اپنی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا، لیکن یہ کیمرے اور یہ ویڈیوز انسان کو وہ چیزیں دکھا دیتے ہیں. یہ پیچھے جنگلات کے اندر آگ لگی نا آسٹریلیا کے اندر، اور مختلف جگہ ہمارے ہاں بھی لگ جاتی ہے، ادھر بھی لگ جاتی ہیں آگے، کیا دیکھنے کے اندر آتا ہے. اللہ اکبر. کہ مرغی وہ اپنے انڈوں کے اوپر بیٹھی بیٹھی جل گئی، اپنے انڈوں کے اوپر سے نہیں اٹھی. ماں کے بچے اس کے پرتلے تھے، ماں جل گئی، لیکن ماں نے جو ہے وہ اس آگ کے اندر اپنے بچوں کو چھوڑ کر جانا برداشت نہیں کیا. یہاں بچے جلے تو ساتھ ماں بھی جل گئی. او ماں، بچے تو چل نہیں سکتے تھے، اڑ نہیں سکتے تھے، دوڑ نہیں سکتے تھے. او ماں تو اڑ بھی سکتی تھی، دوڑ بھی سکتی تھی، چل بھی سکتی تھی. وَبِهَا يَتَعَاطَفُونَ وَبِهَا يَتَرَاحَمُونَ، وہ اس ایک رحمت کا اثر ہے کہ دنیا کے اندر یہ جو مخلوقات ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کتنا پیار کرتی ہیں، کتنا پیار کرتی ہیں. اللہ ایک رحمت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَخَّرَ اللَّهُ 99 رَحْمَةً، اور اللہ نے 99 رحمتیں سنبھال کے رکھی ہیں. کیوں؟ یرحم بھی بہا عبادہ یوم القیامہ، یہ دنیا میں ایک رحمت اور 99 رحمتیں جو ہیں وہ قیامت کے دن ان کے ساتھ اللہ اپنے پیاروں کے ساتھ معاملہ فرمائے. یہ دنیا کی ایک رحمت سے دنیا چل رہی ہے، یہ دنیا کی ایک رحمت سے ماں جو ہے وہ اپنے بچوں پر اپنا سب کچھ وار دیتی ہے. انسان تو انسان، جانور جانور بھی دشمن اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے اپنے بڑوں سے بڑے دشمن کے ساتھ جو ہے وہ ٹکرا جاتا ہے.
اور اللہ نے 99 اپنے خاص بندوں کے لیے رکھی ہیں. اللہ کے رسول کی ایک اور حدیث بیان کی جاتی ہے ویسے سمجھنے سمجھانے کے لیے کہ تم یہ سوچنا سمجھنا چاہتے ہو کہ اللہ کی رحمت کتنی بڑی ہے. کل رحمت طباق ما بین السماء والارض, ایک رحمت کا جو حجم ہے نا وہ اتنا ہے جتنا کہ آسمانوں اور زمین کا حجم, اور سارا کچھ ان آسمانوں اور زمینوں کے اندر ہی ہے نا, تو سب پر رحمت بھاری ہے. اور ایسی 99 رحمتیں اللہ نے جو ہیں وہ اپنے بندوں کے لیے رکھی ہیں.